السلام علیکم سامعین، آج 30 جولائی ہے اور 19 ذی الحجہ ہے، ادھر بڑی خبر دارالعلوم دیوبند سے آ رہی ہے۔ انتہائی افسوس کے ساتھ یہ خبر دی جا رہی ہے کہ حضرت الاستاد مولانا عبدالخالق صاحب سنبھلی، نائب محتم دارالعلوم دیوبند، کا طویل علالت کے بعد ابھی انتقال ہو گیا ہے۔ تمام احباب سے احسال ثواب کی درخواست ہے، اللہ حضرت الاستاذ کی مغفرت فرمائے اور تمام اہل خانہ کو صبر جمیل عطا فرمائے۔